السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں سر عام نیوز اور میں ہوں سید آصف علی شاہ بخاری۔ آپ کو تازہ ترین اپڈیٹ بتاتے چلیں، فیس ایپ کے ذریعے جس نے بھی اپنے بڑھاپے کی جھلک دیکھی ہے، 150 ملین لوگوں کی ڈیٹا چوری ہونے کا انکشاف ہوا ہے۔ آپ کو تازہ ترین اپڈیٹ بتاتے چلیں ناظرین، جس نے بھی فیس ایپ کے ذریعے اپنے بڑھاپے والی جھلک دیکھیے، 150 ملین لوگوں کی فیس ایپ کے ذریعے ڈیٹا چوری ہونے کا انکشاف ہوا ہے۔